अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम रमज़ान मुबारक के 23वें रोज़ा की नशस्त में हाज़िर हैं। याद रहे आज की गुफ्तगू रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरा के मुताल्लिक़ है कि हुज़ूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे के अंदर आपके क्या मामूलात होते थे और आखिरी अशरे के अंदर लैलतुल क़द्र की तहर्री करना, उसका तलाश करना और इबादत के अंदर गामज़न रहना, हुज़ूर नबी करीम अलैहि सल्लम के आमाल क्या थे। याद रखिए आका करीम अलैहि सल्लम की प्यारी हदीस है। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन व आखिरुहु इत्क़ुम मिनन नारी। ये रमज़ान मुबारक का महीना वो महीना है, इसका जो पहला हिस्सा है यानी पहला अशरा रहमत है और दूसरा अशरा मग़फ़िरत का है और तीसरा अशरा यानी आखिरी अशरा वो जहन्नम से आज़ादगी का है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला का ये बहुत फज़ल व करम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सबको पहला अशरा भी नसीब फरमाया, दूसरा अशरा भी अता फरमाया, अब आखिरी अशरा चल रहा है। गोया कि ये जहन्नम से आज़ादगी का आखिरी अशरा चल रहा है। हम सबको इसके अंदर मशगूल इबादत रहना चाहिए। आका करीम अलैहिस्सलाम का इस अशरे के अंदर क्या मामूलात होता था। सही मुस्लिम की हदीस है, सही मुस्लिम की हदीस के अल्फाज हैं। हुज़ूर नबी करीम वसल्लम के मुतालिक इरशाद फरमाया, बयान किया गया, काना यज्तहिदु फिल अश्रिल अखीरी मा ला यज्तहिदु फी आखिरिही। आका करीम अलैहिस्सलाम का ये हाल होता था कि हुज़ूर नबी करीम वसल्लम रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में इतना कोशिश करते थे, इतना जोहद और साई करते थे कि इतना कोशिश आप इबादत के अंदर किसी भी दिन के अंदर, किसी भी अशरे के अंदर आप नहीं करते थे। प्यारे दोस्तों, इससे पता चलता है कि आका करीम अलैहिस्सलाम आखिरी अशरे के अंदर इबादत में पुरज़ौक़, ताज़ा दम, सरगर्म रहते थे और ज़ौक़ व शौक़ के साथ इबादत और रियाज़त, शब बेदारी, ज़िक्र व फ़िक्र में मशगूल रहते थे और आका करीम अलैहिस्सलाम इसके अंदर नुमायाँ इजाफ़ा कर दिया करते थे। हुज़ूर सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हम सब की माँ हैं, आप बयान करती हैं, काना इज़ा दख़लल अश्रुल अख़ीरु, जब रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा दाखिल हो जाता, आ जाता, शद्द इज़ारहु, तो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम इबादत करने के लिए कमर बस्ता हो जाते, यानी बिल्कुल मुस्तैद और तैयार हो जाते। व अहया लैलहु, और इसकी रातों को ज़िंदा रखते, यानी रातों को क़ियाम किया करते थे, नवाफिल अदा करना, ज़िक्र असगार में मशगूल रहना। व अयक़ज़ अहलहु, और अपने घर वालों को भी जगाते थे, यानी सिर्फ आप नहीं बल्कि घर वालों को भी तालीम देते। तो हमारे लिए भी ये सबक है, अगर हम इबादत करते हैं, अगर अल्लाह ताला ने हम सबको ये तौफ़ीक़ दी है कि हम नवाफिल पढ़ते हैं, इस आखिरी अशरे के अंदर ज़िक्र अज़कार करते हैं, तो आका करीम अलैहिस्सलाम के फरमान पर अमल करते हुए अपने घर वालों को भी इसकी तरग़ीब देनी चाहिए और जगाना चाहिए। तो प्यारे दोस्तों, इस तमाम गुफ्तगू का ख़ुलासा ये है कि आका करीम अलैहिस्सलाम इस आखिरी अशरे को अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा इनाम समझते और कोशिश करते कि अल्लाह ताला की बारगाह में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत का मामूल बनाया जाए। प्यारे दोस्तों, याद रखिए हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात बाबरकात गुनाहों से मुबर्रा मासूम अनिल ख़ता थी, लेकिन इतना इबादत के अंदर कोशिश करना और इबादत और रियाज़त करना, मुजाहदात करना, ये तालीम उम्मत के लिए था, उम्मत की तालीम के लिए था कि ए उम्मतियों, तुमने अपने रब को मनाने में कोई कसर नहीं छोड़नी, बल्कि तुमने हर वक्त तैयार रहना है। अब प्यारे दोस्तों, इस आखिरी अशरे के अंदर एतकाफ़ ये भी काबिल ज़िक्र है। लैलतुल क़द्र को तलाश करना और उसकी साई और कोशिश में रहना, ये भी एक इबादत का ज़रिया है। तो इन तमाम बातों पर हम मुख्तसर गुफ्तगू कर देते हैं। हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं, हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तादमे विसाल रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में एतकाफ़ किया करते थे। फिर उनके बाद उनकी अज़वाज मुतहरात भी एतकाफ़ किया करती थी।
تو پیارے دوستو، آقا کریم علیہ السلام نے اپنے زندگی کے اندر جتنے رمضان پائے ہیں آپ اعتکاف کیا کرتے تھے، اعتکاف آپ نے نہیں چھوڑا۔ پیارے دوستو، اعتکاف کی بڑی فضیلت ہے، سیدھی سی بات ہے۔ ہوتا ہے نا، ہم دنیا کی مثال کو دیکھ لیں نا، دنیا میں ہمیں کسی اپنے پیارے دوست کے پاس کوئی کام پڑ جاتا ہے، ہمیں پتہ ہے وہ کام کرے گا، لیکن فی الوقت وہ توجہ نہیں کرتا، وہ اس کی طرف ٹال مٹول کرتا ہے اور نگاہ کرم نہیں کرتا، لیکن وہ بندہ جا کے اس کے دروازے پر بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے نہیں بھائی میں تو یہ کام کرا کے جاؤں گا، جو کچھ بھی ہو جائے، تیری میری اتنی دوستی ہے اور اتنا عرصہ دراز سے دوستی چلی آ رہی ہے اور تو میری بات ہی نہیں سن رہا، میں تو یہ کام کرا کے جاؤں، میں تیرے دروازے پہ بیٹھا ہوں، میں واپس نہیں جانے والا۔ پیارے دوستو، اعتکاف کرنے والا بھی وہ رب کی بارگاہ میں مسجد میں آ جاتا ہے، بستر اٹھا کے آ جاتا ہے اور گویا کہ اس کی اور اس کی آرزو یہ ہوتی ہے، مولا میں دل کے اندر فلاں فلاں خواہش لے کے بیٹھا ہوں، آ چکا ہوں، 10 دن پورے تیری بارگاہ میں حاضر ہوں، میں یہ اپنے کام کروا کے جاؤں گا، منوا کے جاؤں گا اور لے کے جاؤں گا۔ پیارے دوستو، جب یہ چیز ہو جائے اور وہ عبادت کے اندر بھی سستی نہ کرے، رب کو منانے میں سستی نہ کرے، تو پیارے دوستو، جس طرح دنیا کے اندر ایک عام آدمی مان جاتا ہے تو رب کی ذات انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والی ذات ہے۔ یہاں 100% کیا 1000% یہ کہا جا سکتا ہے، وہ اعتکاف کرنے والا بندہ جو مانگے گا رب اس کے مانگنے کے مطابق اس سے بھی زیادہ عطا فرمائے گا۔ تو پیارے دوستو، یہ آخری عشرہ سبحان اللہ اعتکاف کا عشرہ ہوتا ہے، تو ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے، نفل اعتکاف بھی کریں، سنت موقدہ اعتکاف بھی کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ شب قدر کے متعلق وہ بھی آپ ذہن نشین فرما لیں۔ شب قدر کے متعلق ارشاد فرمایا، بے شک ہم نے اس رات میں قرآن کریم کو اتارا ہے، اور آپ کو کیا بتا کہ شب قدر کیا ہے۔ شب قدر فضیلت و برکت والی اور اجر و ثواب والی 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ پھر دوستو، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ۔ اس میں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، بالخصوص روح الامین جبرائیل علیہ السلام کا نزول ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے اذن سے وہ نازل ہوتی ہیں، اور سراسر جو ہے نا پوری رات سلامتی، من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر، پوری رات سلامتی ہی سلامتی رہتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ لیلۃ القدر بابرکت کتاب ہے، بابرکت رات ہے۔ اس رات کو کوئی شخص پالے اور وہ اس حدیث پر عمل کرے، من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، یعنی جس شخص نے لیلۃ القدر میں ایمان کی حالت میں ثواب طلب کرتے ہوئے قیام کیا، نوافل پڑھے، رب کو منایا، ذکر اذکار میں مشغول رہا، تو پیارے دوستو حضور فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہوں کی معافی کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ لیلۃ القدر بابرکت وہ رات ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ من جملہ گناہوں کی بخشش فرما دیتا ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، حضور نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تحروا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان، حضور نے ارشاد فرمایا تم لیلۃ القدر کو رمضان مبارک کے آخری عشرے میں تلاش کیا کرو کہ وہ کہاں ہے۔ اب آخری عشرے میں پیارے دوستو 10 راتیں ہیں، تو ان 10 راتوں میں مزید حضور نبی کریم علیہ السلام نے اپنی امت کے اوپر محبت کرتے ہوئے، شفقت کرتے ہوئے مزید آسانی کر دی، اور ساتھ یہ بھی فرما دیا تم آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو، سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، اس وجہ سے ہمارے یہاں لوگوں کا یہ طریقہ کار رہا ہے کہ وہ تاک راتوں میں عبادت کا اہتمام کرتے ہیں اور جاگتے ہیں اور رب کی بارگاہ میں گڑ گڑاتے ہیں، دعائیں کرتی ہیں، عبادات کرتی ہیں، نوافل پڑھتی ہیں، شاید کہ یہی تاک رات لیلۃ القدر کی رات ہو۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا، اللہ کریم ہم سب کو
آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور بالخصوص یہ جو آخری عشرہ ہے جہنم سے آزادگی کا عشرہ، اللہ کریم ہم سب کو جہنم سے آزادی عطا فرمائے اور عبادات کے اندر جستجو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، اسی طرح کی خوبصورت گفتگویں ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ براہ کرم آپ گفتگویں سنا کریں اور سننے کے بعد اس کو شیئر بھی کیا کریں اور اچھے سے کمنٹس بھی کیا کریں۔ ہم بہت محنت کے ساتھ احادیث تلاش کر کے اور کتابوں سے دیکھ کے تفاسیر اور کتب فقہ، کتب احادیث سے دیکھ کر آپ کے سامنے یہ احادیث پیش کرتے ہیں۔ آپ ہمارا ساتھ دیں، ہماری بقیہ ویڈیوز بھی آپ سنتے رہا کریں۔ اللہ کریم آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ہم سب کی اللہ تعالیٰ آخرت کو بہتر فرمائے، آخرت کو بھلی فرمائے۔